अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, दो डेवलपमेंट इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। बड़ी ही कमाल की दोनों डेवलपमेंट होंगी। दूसरी डेवलपमेंट डिटेल वाइज शेयर करने की कोशिश करूँगा। पहली डेवलपमेंट दोस्तों ओमान की तरफ से सामने आ रही है। ओमान पाकिस्तान में एक 5 स्टार होटल ओपन करना चाहता है और साथ इसमें एक फ़िश प्रोसेसिंग फैसिलिटी भी पाकिस्तान में ओपन करना चाहता है। ओवरऑल ये ओमानी इन्वेस्टर हैं जो कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहती हैं। कुछ इन्वेस्टमेंट ये पाकिस्तान के जो स्पेशल इकनॉमिक जोन बनाए जा रही हैं CPEC के तहत, वहाँ भी करना चाहती हैं इन्वेस्टमेंट। जहाँ तक 5 स्टार होटल की बात है तो ये नथिया गली में ओपन करना चाहती हैं ताकि इन्वेस्टमेंट की जा सके और टूरिज़म के लिहाज से ये इलाका वैसे भी सूटेबल है। काफ़ी बड़ी तादाद में दुनिया इन इलाकों की तरफ जाती है, तो इस लिहाज से फिर वहाँ इन्वेस्टमेंट ये करना चाहती हैं। तो ये एक डेवलपमेंट थी। उनका एक डेलीगेशन जो कि काफ़ी अच्छा डेलीगेशन था। इन्होंने जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ ऑफिशल्स हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनके साथ मुलाकात की है और इनकी जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है उनके लोगों ने मुलाकात की है, ठीक है ना। तो प्रॉपर बिज़नेस करना चाहती हैं पाकिस्तान में, प्रॉपर इन्वेस्टमेंट करना चाहती हैं पाकिस्तान में। तो अल्लाह ताला से दुआ यही है कि ये इन्वेस्टमेंट हो और पाकिस्तान में नौकरियां बने। खैर, अब एक बड़ी डेवलपमेंट की तरफ चलता हूँ दोस्तों। सक्खर बैराज या बैराज उर्दू में पढ़ लें तो दुनिया का ये सबसे बड़ा इरिगेशन सिस्टम माना जाता है अपनी तर्ज का, जिसे स्टार्ट किया गया था बनाना 1923 में और इसे ऑपरेट करना शुरू कर दिया गया था 1932 में। यानी अंग्रेज़ों के दौर का ये बना हुआ है और आज भी ये पाकिस्तान के काम आ रहा है, पाकिस्तान की काफ़ी मदद कर रहा है। मदद कितनी कर रहा है ये आगे चलकर बताऊंगा। तो इसे दोबारा से रिहेबिलिटेट करने का एक प्रोग्राम बना लिया गया है जो कि वर्ल्ड बैंक के ताउन के साथ किया जाएगा। इसे मॉडर्नाइज़ किया जाएगा क्योंकि एक काफ़ी तारीखी वर्सा भी है पाकिस्तान का, और वैसे भी इससे जो फ़ायदे हैं पाकिस्तान को वो आज भी बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा है, हमारी सोच से भी ज़्यादा हैं, जो कि इस वीडियो में पता चलेगा। खैर दोस्तों, ओवरऑल यहाँ मैं आपको बता दूँ कि कोई 7 ऑफ टेकिंग कैनाल्स यहाँ से निकलती हैं। 4 कैनाल्स इसकी लेफ़्ट साइड की तरफ वाक़या हैं, लेफ़्ट पॉकेट की तरफ, और 3 कैनाल्स राइट पॉकेट की तरफ वाक़या हैं। इन कैनाल्स के नाम मैं आपको बता देता हूँ। खैरपुर फीडर ईस्ट, खैरपुर फीडर वेस्ट, नारा कैनाल्स, रोडी कैनाल्स। इसी तरह 3 कैनाल्स जो राइट पॉकेट की तरफ वाक़या हैं, इसमें कीरथर कैनाल, राइस कैनाल और दादू कैनाल। तो ये कुछ कैनाल्स हैं जो कि इसमें पाई जाती हैं, निकलती हैं यहाँ से, सॉरी। इसी तरह दोस्तों अगर तो इरिगेशन लैंड को देखा जाए जो कि सक्खर बैराज ओवरऑल अपनी 7 कैनाल्स के ज़रिए करता है, तो ये 80 लाख एकड़ ज़मीन बनती है। अंदाज़ा लगा लें कि 80 लाख एकड़ ज़मीन सिर्फ अकेला ये सराब करता है, जो कि सिंध की टोटल एग्रीकल्चर ज़मीन का बनता है 75%, ठीक है ना। टोटल जितनी भी ज़मीन सिंध में एग्रीकल्चर लैंड है इस वक्त, उसका 75% बनता है। यानी अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो टोटली कहा जा सकता है कि सिंध की एग्रीकल्चर ज़मीन तबाह हो जाएगी, कुछ भी पीछे नहीं बचेगा। तो ये सबसे अहम है। तो इसे रिहेबिलिटेट या मॉडर्नाइज करना वक्त की भी ज़रूरत है, और पाकिस्तान के लिए ये ज़िंदगी और जिसे कह सकती है एग्रीकल्चर के लिहाज से ज़िंदगी मौत। क्योंकि देखें ना, अगर तो सिंध की एग्रीकल्चर 75% इसके ऊपर है तो ये तो ज़िंदगी मौत वाली बात हुई ना यहाँ के लाखों करोड़ों लोगों के लिए। खैर, यहाँ मैं आपको बता देता हूँ कि खैरपुर फीडर ईस्ट जो इरीगेट करती है ज़मीन, ये खैरपुर सिटी से स्टार्ट होती है, उसके बाद कोट दिज्जी, फैज़गंज और बाकी शहरों से होती हुई जो बेनज़ीराबाद है यहाँ तक जाती है, जिसे नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट भी कहा जाता है, बल्कि नवाबशाह ही कहा जाता है, बेनज़ीराबाद तो अब इसका नाम रख दिया गया है। इसी तरह जो बाकी कैनाल्स हैं वो भी मुख्तलिफ इलाकों के सराब करती हैं। तकरीबन पूरा सिंध ही इसके ऊपर डिपेंड करता है। जो लार्जेस्ट कैनाल है सक्खर बैराज की, ये नारा कैनाल है, ठीक है ना, जो कि मीरपुर खास, सांगड़, थरपारकर और उमरकोट इन सभी इलाकों को सराब करता है।
تو اسے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنا اہم ترین بیراج ہے اور کتنی زیادہ اس کی افادیت ہے، کیونکہ میں بتا چکا ہوں 75% ساری زمین ہی یہی سیراب کر کے دیتا ہے، اور اس کی ساتھ جو کنالز ہیں وہ اسی طرح جو باقی 25% بچتا ہے یہ گدو بیراج اور کوٹری بیراج، یہ دو بیراج بچتی ہیں، یہ باقی ایگریکلچر زمین ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، لیکن 75% سکھر بیراج کے اوپر کرتی ہے۔ اب سکھر بیراج کی جو لمبائی ہے یہ 1.5 کلومیٹر ہے، اور جہاں تک اس کے سپینز کی بات ہے، ٹھیک ہے نا، جہاں سے وہ پانی گزرنے کے لیے رستے بنائی گئی ہیں، تو یہ 66 سپینز ہیں، اور ہر ایک سپین کی جو لمبائی ہے یہ 60 فیٹ تک ہے۔ 1932 سے یہ کام کر رہی ہیں، اور 1932 میں ہی جب اس سے آغاز کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ کچھ سلٹ وغیرہ جو سی ہیں نا، کچھ پاکٹس میں رائٹ پاکٹ جو ہے اس کی، وہاں کی جو کنالز ہے وہاں بیٹھنی شروع ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے اس کے کچھ سپینس بند بھی کر دیے گئے تھے تبھی، جو کہ 6 سے 14 اور 23 یہ بنتی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ اس کی جو اوورال یہ سپینس ہے یہ بند ہوتی بھی رہی ہیں، اور ان کی مرمت بھی ہوتی رہی ہے۔ یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی جو کیپیسٹی ہے یہ 1.5 ملین کیوسک تک ہے، ٹھیک ہے نا، اوریجنل جو کیپیسٹی اس کی ہوتی تھی یعنی 15 لاکھ کیوسک تک، لیکن غالباً اب یہ 12-13 لاکھ کیوسک تک آ چکی ہے، اب کم ہو چکی ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ 50 فلڈ جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے یہاں سے گزر چکی ہیں، اور 12 فلڈ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ سپر فلڈ تھے، اور یہ 1976 سے 2010 کے درمیان آئے تھے۔ اور یہاں میں آپ کو ڈیٹیل بھی دے دیتا ہوں، اگر تو 2 لاکھ کیوسک واٹر کا ریلا یہاں سے گزرتا ہے تو یہ لو فلڈ کی کیٹیگری میں آتا ہے، اگر تو کوئی 3 لاکھ سے 5 لاکھ کیوسک کا ریلا گزرتا ہے تو یہ میڈیم فلڈ کے زمرے میں آ جاتا ہے، اور اگر 5 سے 7 لاکھ کے درمیان گزرتا ہے تو یہ ہائی فلڈ کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر یہاں سے بتایا جا سکتا ہے کہ 7 سے 9 لاکھ کیوسک تک گزرے تو یہ ویری ہائی فلڈ کی صورت اختیار کر لیتا ہے، اور اگر اس سے اوپر جائے 9 لاکھ سے اوپر چلا جائے تو یہ تو پھر بہت بڑا فلڈ ہو جائے گا نا۔ تو اوورال یہ اتنی بڑی کیپیسٹی رکھتا ہے، اور اتنا زیادہ پانی یہاں سے گزرتا ہے، اور کئی بار گزرا بھی ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کے مختلف سپین ڈیولپ جسے کہتے ہیں مرمت وہ بھی ہوتے رہی ہیں، جیسا کہ 1983 میں اس کا جو سپین نمبر 31 تھا، گیٹ نمبر 31 بھی کہا جا سکتا ہے، تو اسے کراچی شپ یارڈ کے جو ٹیکنیشین ہیں انہوں نے دیکھا اور اسے ریپلیس کیا پرماننٹلی، اسے بعد میں کلوز بھی کر دیا گیا تھا۔ تو اس طرح مرمت ہوتی رہی ہے مختلف اس کے سپینس کی، لیکن اب یہ ورلڈ بینک کے تعاون سے مکمل پروجیکٹ ہی ماڈرنائز کیا جائے گا، کیونکہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اس کے بہت سارے جو دروازے ہیں وہ اب تک بند ہو چکے ہیں۔ اب دوستو سندھ اکانومی کی بات کرتا ہوں۔ دوستو بتایا جاتا ہے کہ 60% یا 42 ملین جو پاپولیشن ہے سندھ کی یہ رورل ایریاز میں رہتی ہے، اور یہ ڈپینڈ کرتی ہے ایگریکلچر کے اوپر، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ ایگریکلچر کا جو 75% اریگیشن زمین ہے وہ ساری سیراب کرتا ہے سکھر بیراج، یعنی یہ اتنی بڑی پاپولیشن کی، کروڑوں کی پاپولیشن کی ڈپینڈنسی سکھر بیراج کے اوپر ہے۔ اسی طرح 30 سے 35% جو سندھ پاپولیشن ہے یہ بلو دی پوورٹی لائن رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جہاں تک پاکستان کی پروڈکشن کی بات ہے تو یہ 108 ملین ٹن ایگریکلچر کاموڈیٹیز پیدا کرتی ہیں، جن کی ڈالر ٹرم میں جو ویلیو ہے یہ 13 ارب ڈالر تک بنتی ہے۔ اور دوستو اگر تو سندھ کی کنٹریبیوشن دیکھی جائے ایگریکلچر کے اندر تو یہ 23% بنتی ہے، اور 23% کا کہا جا سکتا ہے کہ جو 75% بنتا ہے یہ سکھر بیراج کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اسی طرح دوستو اگر تو اب جی ٹی پی دیکھی جائے تو اب تھوڑی سی کم ہو چکی ہے، پہلے یہ 23% ہوتی تھی، اب 21.6% ہے آج کل، تو اس لحاظ سے 21.6% کا 75% یہ سارا سکھر بیراج کے اوپر ڈیپینڈڈ ہے۔ اور اگر بڑی کراپس کی بات کی جائے تو 32.8% میجر کراپ پیدا ہوتی ہے، 11.1% مائنر کراپس، اور 53.2% لائف سٹاک، اور 2.9% فشریز وغیرہ ہوتی ہے۔ اور لیبر فورس ایگریکلچر کے ساتھ پاکستان کی 45% جڑی ہے۔ دنیا کے اندر پاکستان ٹاپ 20 گلوبل پروڈیوسر کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ اور اسی طرح دوستو سندھ میں جو سب سے زیادہ کراپس پیدا کی جاتی ہیں یا ایگریکلچر پروڈکٹس ہوتی ہے یہ رائس، شوگر کین، اسی طرح گندم اور کاٹن،
یہ پیدا کی جاتی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتی ہیں کہ کتنا ضروری ہے سکھر بیراج۔ اور یہ بھی بات یاد رکھیں کہ یہاں بارشیں بھی کافی کم ہوتی ہے، جو کہ 100 ملی میٹر کے حساب سے بنتی ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ 78% جو گراؤنڈ واٹر ہے سندھ میں، ٹھیک ہے نا، وہ نمکیات والا پانی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو ایریاز بنتا ہے جہاں سے کہا جا سکتا ہے کہ گراؤنڈ واٹر ٹیوب ویل لگا کر سیراب کر لی جائے زمین، یہ ممکن نہیں ہے۔ یہ صرف تبھی ممکن ہے جب دریائے سندھ کا پانی مختلف کنالز کے ذریعے مختلف علاقوں تک پہنچتا ہے، اور اس لیے سکھر بیراج کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے، کیونکہ جو ٹیوب ویل کا سسٹم ہے وہ پنجاب میں تو چلتا ہے، زیادہ چلتا ہے، انڈر گراؤنڈ واٹر کے اوپر ڈپینڈ ہو جاتا ہے، لیکن سندھ میں ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہاں 78% پانی نمکیاتی ہوتا ہے۔ تو اس لیے دوستو یہ اہم پروجیکٹ ہے جو کہ انشاءاللہ مکمل کیا جائے گا۔ تو یہ دوستو ساری معلومات میں نے آپ سے شیئر کی، تو اپنے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، ساتھ موجود بیل کے آئیکن پر کلک کر دینا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اللہ حافظ۔